सब्सक्राइब करो और बेल दबाओ। अस्सलामुअलैकुम। एक और भयानक कहानी के साथ मेरे साथियों हाजिर हैं। सुनिए और शेयर भी कीजिए और हमारे चैनल वफान डॉली स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना हरगिज़ ना भूलें और ये कहानियाँ आप लोगों तक ज़रूर पहुँचाइए जो हॉरर स्टोरीज़ को बहुत पसंद करते हैं। इंसान की ज़िंदगी में कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं जो इंसान की ज़िंदगी पर गहरे असरात और गहरे नक़ूश छोड़ जाते हैं। कुछ वाक़यात तो ऐसे होते हैं जिनको सुनकर लोग मुश्किल से ही यकीन करते हैं, मगर ऐसे वाक़यात सच होते हैं। एक ऐसा ही वाक़या सुने जो कि हमारे दोस्तों के साथ पेश आया। ये बात काफ़ी पुरानी है, जब हम सब दोस्त शाम को ग्राउंड से वापस आकर अपने मोहल्ले में जमा हो जाते और खूब गपशप लगाते, महफिलें जमती, एक साथ हंसना बोलना हमारा लगा रहता। एक दिन हम रात का खाना खाकर घर से बाहर निकले तो दोस्तों ने कहा, आज जुमेरात है और आज जिन भूत और चुड़ैलों का दिन है। मैं जिन भूतों पर यकीन नहीं रखता, मगर कभी उनसे आमना सामना नहीं हुआ, तो मैं उनकी बात सुनकर हंस दिया। मेरे एक दोस्त ने मेरी तरफ गुस्से से देखा और बोला, ये जो गांव से बाहर खेतों में जामुन का दरख्त है, उस पर आज भी जिन्नात बसे हुए हैं। अगर नहीं यकीन आता तो तुम सब मेरे साथ जाकर देख लो। मैं तो पहले ही हंस रहा था। मैंने कहा, अबे मैंने आज तक नहीं देखा किसी जिन को और तू मुझे झूठ कह रहा है। चल तेरी बात मान ली जाए। हम सब दोस्तों ने हामी भर ली और उसके साथ चलने को तैयार हो गए। आप सभी जानते हैं कि बचपन में और नौजवानी में इंसान ऐसी ऐसी हरकतें करता ही है। वालिदैन को खबर नहीं होती और बच्चा कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है। मेरे उस दोस्त का नाम मैं बताता चलूँ, उसका नाम नदीम था। वो अक्सर रात को अकेला खेतों में घूमता रहता था, इसलिए उस पर कुछ दोस्तों ने यकीन भी कर लिया, पर हमने यकीन नहीं किया। हम 5 दोस्त थे जिनके नाम आबिद, नासिर, साजिद, मुदस्सिर और नदीम थे। जैसे ही ईशा की अजान हुई, हमने कहा, अब चलो निकल पड़ते हैं और देखते हैं इन साहब ने किस दरख्त के बारे में बताया है। जरा हम भी तो देखें नजर न आने वाली मखलूक को। हम खेतों में चलते चले जा रहे थे। रात काफी गहरी हो रही थी। डर भी लग रहा था, लेकिन चूंकि अपना भरम भी कायम रखना था, इसलिए किसी ने भी चेहरे से जाहिर न होने दिया। अभी हमें चलते हुए 10-15 मिनट ही गुजरे थे कि एक खेत से बकरी के छोटे बच्चे के मिनमिनाने की आवाज आई। मैं बच्चे के बोलने की आवाज आ रही थी। आबिद ने बोला, रुको, यहाँ पास से किसी जानवर की आवाज आ रही है। सब रुक गए और खामोशी से आवाज सुनने का इंतजार करने लगे कि किस सिम से आवाज आ रही है। अभी थोड़ी देर ही गुजरी थी कि बकरी के बच्चे की आवाज दोबारा सुनाई दी। ऐसा लग रहा था कोई कमजोर सा बच्चा है जो मिनमिना रहा है। नदीम ने फौरन कहा, आवाज उस तरफ से आ रही है, जो दूसरा खेत है वहां से आवाज आ रही है, मुझे यही लग रहा है। खैर, हमने उसकी बात मान ली। ये सर्दियों के दिन थे, ठंड बढ़ती जा रही थी और वैसे भी आप जानते हैं गांव में सर्दी कुछ ज्यादा ही होती है। हम सब दोस्त उस तरफ जाने लगे तो नासिर ने कहा, छोड़ो यार, जो भी है हमें क्या लेना देना। जिस काम के लिए जा रहे हैं हमें वही काम करना चाहिए। पर कोई भी नहीं माना। बहादुर बनने का जो शौक था, उस खेत की तरफ बढ़ने लगे सब। वहां जाकर देखा तो सच में एक छोटा सा बकरी का बच्चा वहां खेत में टहल रहा था। हम में से कोई कुछ बोलता उससे पहले नदीम ने कहा, लगता है जो यहाँ बकरियां चरवाने आते हैं चरवाहे, उनका ये बच्चा रह गया है। इसको उठा लो, सुबह पता लगाकर वापस कर देंगे। सबने उसकी बात से इत्तेफाक किया और ऐसा ही किया। उसको हमने उठा लिया और अपनी मंजिल की तरफ बढ़ने लगे। रात काफी गहरी होती जा रही थी और हमारे डर में मजीद इजाफा हो रहा था, लेकिन वही बात कि एक दूसरे के सामने अपने डर को जाहिर नहीं करना था। उन्हीं दोस्तों में मुदस्सिर ने बोला, यार अब हमको वापस जाना चाहिए, यहाँ मुझे बहुत खतरा महसूस हो रहा है। सब उस पर हंसने लगे और उसको डरपोक डरपोक कहने लगे, यार तू मर्द का बच्चा है, डर रहा है। अरे हम उसी जामुन के दरख्त के पास जाने के लिए आए हैं, यही देखने के लिए तो आए हैं कि वहां पर जिन्नात हैं या नहीं, और तू अभी से डरना शुरू हो गया। खैर, वो खामोशी से हमारे साथ चलता रहा। अभी हम चल रहे थे और एक दूसरे से सरगोशियों में बातें कर रहे थे कि रास्ते में हमें सीटी की आवाज आना शुरू हो गई। सब रुक गए और एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अब तो डर सबके चेहरे से साफ नजर आ रहा था, पर कोई भी ये नहीं चाहता था कि वापस जाए और डरपोक का उसको लक़ब मिल जाए
اور صبح اس کا مذاق اڑایا جائے، اس لیے اللہ کا نام لے کر اس جامن کے درخت کی طرف آہستہ آہستہ بڑھنے لگے۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی ہمیں چلتے ہوئے کہ سامنے ہی وہ درخت نظر آیا۔ ہم سب دوست اس درخت سے تھوڑا ہٹ کر بیٹھ گئے۔ سب سے پہلے تو مدثر بولا کہ اس بکری کے ننھے بچے کے گلے میں کوئی رسی وغیرہ ڈال دو تاکہ یہ کہیں ادھر ادھر نہ ہو جائے۔ سب دوست رسی ڈھونڈنے لگ پڑے اور جلد ہی ایک چھوٹی سی رسی مل گئی۔ اس کو ہم نے اس کے گلے میں ڈالا اور رسی ناصر کو پکڑا دی۔ سب کی نظریں اس درخت پر جمی ہوئی تھی۔ 10-15 منٹ ہی گزرے تھے کہ اس جامن کے درخت کے اوپر سے ایک باریک سی لال رنگ کی روشنی نظر آئی۔ وہ روشنی اتنی باریک تھی پر اتنی تیز تھی کہ بتانا مشکل ہو رہا ہے۔ کبھی درخت پر جاتی، کبھی درخت سے نیچے آتی۔ ہمارا خوف کے مارے برا حال ہو رہا تھا اور پھر اس کے ساتھ ہی پراسرار آوازیں آنا شروع ہو گئی۔ کیوں آئے ہو یہاں پر؟ کیوں آئے ہو یہاں پر؟ سب مرو گے، سب کے سب مرو گے، بھاگو یہاں سے ورنہ سب کی ہڈی پسلیاں ایک ہو جائیں گی۔ ہم نے اونچی آواز میں کلام پاک کا ورد کرنا شروع کر دیا۔ جو بھی آیتیں، جو بھی صورتیں ہمیں زبانی یاد تھیں ہم پڑھتے جا رہے تھے۔ یقین ہو گیا تھا کہ وہاں پر کوئی موجود ہے۔ اگر کوئی انسان ہوتا تو وہ ہمارے سامنے آتا، لیکن وہ آوازیں نہ جانے کس سمت سے آ رہی تھی۔ میرے دوست تو وہاں سے بھاگنے کے لیے تیار تھے، لیکن میں نے ان کو روک رکھا تھا۔ وہی بات کہ میں تو اپنے آپ کو بہادر ثابت کرنا چاہ رہا تھا، لیکن پھر ہم نے محسوس کیا کہ روشنی اب ہماری طرف دھیرے دھیرے بڑھ رہی ہے۔ جب سب نے یہ منظر دیکھا تو وہاں سے بھاگنے میں ہی بہتری سمجھی اور اس تیزی سے سب وہاں سے الٹے پاؤں دوڑے کہ ہمارے پیچھے خوفناک آوازیں بلند ہو رہی تھی۔ بس یہی محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ بالکل ہمارے پاس ہی ہے اور کسی بھی لمحے وہ ہم سب کو نقصان پہنچا سکتی ہیں۔ ہم نے ہمت نہ ہاری اور بھاگتے رہے، لیکن پھر ہمیں ایک چیخ سنائی دی۔ ہم نے پیچھے مڑ کر دیکھا۔ ہمارا ایک دوست یعنی مدثر، اس کو کوئی اپنی جانب گھسیٹ رہا تھا۔ اس کی دونوں ٹانگیں ہوا میں معلق تھیں اور ایسا لگ رہا تھا کوئی بہت بڑی مخلوق اس کو ہوا میں لٹکا کر اپنے ساتھ لے جا رہی ہے۔ جامن کے درخت کی طرف وہ اس کو لے کر جا رہا تھا۔ میں نے اپنے دوستوں سے کہا، اس حالت میں ہمیں بھاگنا نہیں چاہیے، ہمیں اپنے دوست کی مدد کرنی چاہیے، وہ مخلوق ہمارے دوست کو مار دے گی۔ ہم رکے اور اپنے دوست کو بچانے کے لیے اس کے پیچھے پیچھے بھاگے۔ مدثر ہم ہیں، تم آیت الکرسی پڑھو، دیکھو یہ جو کوئی بھی ہے تمہیں نہیں کہہ سکتا ہے کچھ، اللہ پر بھروسہ رکھو۔ لیکن مدثر تو ہوش میں ہی نہیں تھا، وہ چیخ رہا تھا، مدد کرو مدد کرو، اور وہ مخلوق اس کو ایک جھٹکے میں ہی ہمارے سامنے، ہماری آنکھوں کے سامنے درخت کے اندر لے گئی اور تھوڑی دیر کے بعد اس کی کٹی پھٹی لاش باہر آئی۔ اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے ہو چکے تھے، اس کا سر الگ تھا، اس کے بازو الگ تھے۔ ہمارا دوست ہمارے سامنے اس عبرتناک حالت میں پڑا تھا کہ ہم تو وہاں پر شاید کھڑے کھڑے مر ہی جاتے۔ پھر میرے ایک دوست نے مجھے ہوش دلایا، بھاگو یہاں سے، وہ ہمیں بھی مار دے گا۔ اس نے ہمیں صرف اس بات کی دھمکی دی ہے کہ ایک دوست کو مار سکتا ہوں تو تم سب بھی مر سکتے ہو۔ پھر تو ہمیں کچھ نہیں سوجا۔ ہم آیت الکرسی کا ورد کرتے ہوئے لگاتار دوڑتے رہے اور ہمیں یہی محسوس ہو رہا تھا ہمارے پیچھے کوئی ہوا میں اڑتا ہوا آ رہا ہے۔ ہم نے اسے نہیں دیکھا، لیکن وہ جو کوئی بھی تھا بہت بڑا تھا اور اس کے چنگل سے نکلنا اتنا آسان نہیں تھا۔ میں جو بہت بہادر بنتا تھا، سب سے پہلے میں ہی گاؤں آ کر بے ہوش ہوا۔ میرے دوست بھی میرے ساتھ ہی بے ہوش ہو گئے۔ صبح آنکھ کھلی تو ہم اپنے اپنے گھروں میں تھے۔ ہمارے گھر والے ہم سے پوچھ رہے تھے، کیا ہوا تھا، کہاں گئے تھے تم لوگ، یہ بتاؤ، سارے دوست ایک ساتھ بے ہوش کیوں پڑے تھے؟ میں اپنے گھر والوں سے کیا کہتا کہ میں تو جنات پر یقین ہی نہیں رکھتا تھا، اور کل رات کا منظر تو میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ میرے دوست کو میرے سامنے مار دیا گیا، اس کی لاش میرے سامنے کٹ کر باہر آئی، میرے سامنے اس کی لاش کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے۔ نہیں، یہ کہتے ہوئے میں بے ہوش ہو گیا۔ نہ جانے کتنے ہفتوں کے بعد مجھے ہوش آیا۔ جب ہوش آیا تو میرے سارے دوست میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے ان سے کہا، یار مدثر کی بہت یاد آتی ہے، میرا وہ دوست میری آنکھوں کے سامنے مارا گیا۔ تو وہ دوست کہنے لگے، مدثر کے ساتھ ہی نہیں ہوا صرف یہ حادثہ، تم جانتے ہو نا بکری کا وہ بچہ جو ہم درخت کے پاس چھوڑ آئے تھے؟ ہاں، کیا ہوا اس کے ساتھ؟ کیا بتائیں؟ ہم تو 2-3 دن کے بعد ہوش میں آئے۔ پھر ہم نے سوچا کہ اسی جگہ جائیں اور اس بکری کے بچے کو تو اٹھا کر لے آئیں جہاں پر اسے چھوڑ کر آئے تھے۔
وہ کہنے لگے صبح ہوئی تو ہم وہاں جانے کو تیار نہیں تھے، لیکن پھر بھی ہم نے ہمت کی، کھیتوں میں گئے اور اسی جگہ پہنچ کر جہاں پر بکری کے بچے کو رسی سے باندھا تھا دیکھا تو بکری کے بچے کو مرا ہوا پایا، جو جامن کے درخت کے بالکل قریب ہی پڑا تھا۔ اس کی صرف ہڈیاں ہی ہڈیاں نظر آ رہی تھی، اس بکری کے بچے پر گوشت کا کوئی نام و نشان بھی نہیں تھا۔ ہم سمجھ گئے کہ رات کو مدثر کے بعد جو حادثہ ہوا وہ بکری کے ساتھ ہوا۔ ہمیں تو اللہ کے کلام نے بچا لیا کسی نہ کسی طرح، ورنہ ہم جو بہادری دکھانے گئے تھے ہم میں سے کوئی بھی نہیں بچتا۔ وہ دن ہے اور آج کا دن، جامن کے اس درخت کے پاس ہم میں سے کوئی نہیں جاتا۔ اگر کسی کام کے لیے بھی کوئی ہمیں وہاں بھیجتا ہے تو میں تو صاف انکار کر دیتا ہوں، کیونکہ وہ منظر اور بھیانک رات میں کبھی نہیں بھول سکتا۔ میں نے جو بہادری دکھائی، میری بہادری کی وجہ سے میرا دوست جو بار بار کہہ رہا تھا کہ چلو یہاں سے، مجھے اچھا نہیں لگ رہا، مجھے ڈر لگ رہا ہے، میری بہادری میرے دوست کی جان لے گئی۔